عوام سے اپیل ہے کہ آپ نے سب نے آج باہر نکلنا ہے، پرزور طریقے سے احتجاج کرنا ہے اور بتانا ہے کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے، عمران خان کو اگر کچھ ہوا تو ہم جو ہے وہ اس امپورٹڈ سرکار اور ان کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو بالکل نہیں چھوڑیں گے۔ آج عمران خان کی باری ہے، آج عمران خان کو انہوں نے اغوا کیا ہے، کل آپ کے بچوں کو اغوا کریں گے۔ اگر آج ہم نے ان کا ہاتھ نہ روکا تو یہ ہاتھ آپ کے گربان تک بھی پہنچے گا، آپ کی فیملی تک بھی پہنچے گا۔ نکلو پاکستان کے لیے، نکلو عمران خان کے لیے۔ If you guys like this video then subscribe my channel for more videos and stuff like this. Thank you.